दोस्तों ये बात तो हर मुसलमान जानता है कि इस्लाम दुनिया का वाहिद और सच्चा मजहब है। वैसे तो हर रोज कई लोग हिदायत हासिल करके मजहबी इस्लाम में दाखिल होते हैं, लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको दुनिया की ऐसे फेमस रैपर्स और सिंगर्स के बारे में बताने जा रहा हूँ जिन्होंने कुफर की दुनिया को छोड़कर इस्लाम कबूल कर लिया। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। आइस क्यूब, दोस्तों आइस क्यूब एक अमेरिकन रैपर, सॉन्ग राइटर और फिल्म मेकर हैं। इनका नाम ओशिया जैक्सन है, लेकिन म्यूजिक की दुनिया में इन्हें आइस क्यूब के नाम से जाना जाता है। ये 1969 को कैलिफोर्निया में पैदा हुए थे। इनका ताल्लुक एक क्रिश्चियन फैमिली से था। इन्हें बचपन से ही रैप सॉन्ग सुनने का बहुत शौक था और इनकी ख्वाहिश थी कि ये बड़े होकर रैपर बनेंगे। इन्होंने 16 साल की उम्र में म्यूजिक इंडस्ट्री ज्वाइन की थी और तेजी से कामयाबी की सीढ़ियां चढ़ना शुरू कर दी। इवन ये एक बहुत फेमस हॉलीवुड मूवी स्टार भी हैं, लेकिन इन्हें हमेशा लगता था कि इनकी लाइफ इनकम्प्लीट है और ना ही जिस मजहब से ये ताल्लुक रखते हैं वो एक परफेक्ट रिलीजन है। इवन इन्होंने बहुत से मजाहिब को स्टडी किया, जिनमें से एक इस्लाम भी था। इनका कहना था कि इन्हें इस्लाम में वो सब कुछ नजर आ गया जो कि एक ट्रू रिलीजन में होना चाहिए। सो इन्होंने इस्लाम कबूल करने का फैसला कर लिया। आइस क्यूब ने 1990 में बाकायदा तौर पर ऐलानिया इस्लाम कबूल किया था और इसके बारे में इन्होंने सबको बताया भी था। इन्होंने अपने इंटरव्यू में बताया कि इन पर कोई भी मजहब इस तरह फिट नहीं होता जैसा कि इस्लाम फिट होता है। ये दीन इनके लिए परफेक्ट है और अब वो सारी जिंदगी इसी पर कायम रहेंगे। It didn't fit on me like Islam did. Islam to me feels like a tailor-made suit for me in my life. जेनिफर ग्राउड, दोस्तों जेनिफर अमेरिका की एक बहुत ही फेमस सिंगर थी। जेनिफर ज्यादातर अरेबिक सॉन्ग्स गाना पसंद करती थी। हालांकि ये क्रिश्चियन थी, लेकिन इसके बावजूद इन्हें अरबी जबान पर मुकम्मल तौर पर अबूर हासिल था। इन्हें अरेबिक म्यूजिक से शुरू से ही लगाव था। वैसे तो इनका मजहब बिल्कुल अलग था, लेकिन जेनिफर को हमेशा लगता था कि मुसलमानों का अकीदा ही असल अकीदा है। इन्हें इस्लाम से काफी ज्यादा लगाव भी था। ये अक्सर इंटरनेट पर इस्लाम के बारे में कुछ न कुछ रिसर्च करती रहती थी। 2010 में इन्होंने मराकश में रहने वाले एक मुसलमान लड़के से मंगनी कर ली, जिसके बाद जेनिफर का इस्लाम से ताल्लुक और भी ज्यादा गहरा हो गया। आखिरकार 2013 में इन्होंने सोशल मीडिया पर पूरी दुनिया के सामने ऐलान कर दिया कि वो मुसलमान हो चुकी हैं और इन्होंने शादी भी कर ली थी। जेनिफर का कहना था कि इन्हें इस्लाम से लगाव तो था ही, लेकिन इन्हें मुसलमान करने में सबसे बड़ा हाथ इनके मंगेतर का है। इन्होंने अपना इस्लामी नाम शहनाज रखा है। अब ये गाना गाने की बजाय कुरान पाक की तिलावत करती हैं और इनकी आवाज इतनी खूबसूरत है कि सुनने वाले पर जादू की कैफियत तारी हो जाती है। ये सच में कमाल है। डच वैली, दोस्तों अगर अमेरिका के सिंगर्स की बात की जाए तो डच वैली का नाम सबसे फेमस म्यूजिशियंस में आता है। इनका असल नाम स्टीफन फैबुलस है और इनकी उम्र 29 साल है। ये क्रिश्चियन फैमिली में पैदा हुए थे और इन्हें सिंगिंग का बहुत शौक था। 2016 में इन्होंने बाकायदा रैप सिंगिंग स्टार्ट की थी। डच वैली ने कम वक्त में ही बहुत ज्यादा फेम हासिल कर लिया था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली 2018 में इन्हें गैर कानूनी असला रखने की बिना पर गिरफ्तार कर लिया गया और 2 साल तक इनके करियर पर पाबंदी लगा दी गई। ये इनके लिए एक बहुत बड़ा लॉस था। आखिरकार 2020 में इन्होंने दोबारा से सिंगिंग का आगाज किया, लेकिन इसके बावजूद इन्हें कहीं भी ज़हनी सुकून हासिल नहीं हो रहा था। इन्हें ऐसा लगता था जैसे इनका मजहब सही नहीं है। फाइनली कोविड-19 पेंडेमिक में इन्हें वो मिल गया जिसे वो इतने सालों से तलाश कर रहे थे। डच वैली ने अपने फारग वक्त में इंटरनेट पर इस्लाम को स्टडी करना शुरू कर दिया और इन्हें ये रिलीजन इतना पसंद आया कि इन्होंने इस्लाम कबूल करने का फैसला कर लिया। इवन इन्होंने अपने इंस्टाग्राम पर कलमा शहादत पढ़ने की वीडियो भी अपलोड की और पूरी दुनिया को बताया कि वो मुसलमान हो चुके हैं। अब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की फजल से ये मुसलमान हैं और एक कामयाब जिंदगी गुजार रहे हैं। जॉन फॉन्टेन, दोस्तों जॉन फॉन्टेन एक फेमस जैज सिंगर थे जो कि मैनचेस्टर में पैदा हुए थे। जॉन और इनकी फैमिली का ताल्लुक कैथोलिक मजहब से था। इन्हें बचपन से ही सिंगिंग का बहुत शौक था। ये अक्सर चर्च में जाकर म्यूजिक बजाते थे और सिंगिंग करते थे। लेकिन जब जॉन 17 साल के हुए तो इन्होंने इस काम को ऐसे प्रोफेशन स्टार्ट कर दिया। वैसे तो ये एक बहुत ही कामयाब सिंगर थे, लेकिन इनके इस्लाम कबूल करने की स्टोरी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। जॉन का कहना है कि जब वो छोटे थे तो इनके दिमाग में
ہمیشہ ایک بات آتی تھی کہ جسے وہ اور ان کی فیملی خدا مانتے ہیں وہ اصل میں خدا نہیں ہے۔ ان کا ہمیشہ دل اس بات کی گواہی دیتا تھا کہ خدا کبھی بھی انسانوں جیسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ ایک ایسی ہستی ہے جسے ہم دیکھ نہیں سکتے، صرف محسوس کر سکتے ہیں۔ جان جب بچپن میں ٹی وی وغیرہ پر عراق اور افغانستان کے مسلمانوں پر ظلم ہوتے دیکھتے تھے تو ان کا دل چاہتا تھا کہ وہ ان کے پاس جا کر ان کی مدد کریں۔ انہیں مسلمانوں سے بہت زیادہ ہمدردی تھی۔ انہیں مسلمانوں سے ہمدردی اس لیے بھی زیادہ تھی کہ خدا کے متعلق جو سوچ جان رکھتے تھے وہی سیم عقیدہ مسلمانوں کا بھی تھا۔ لیکن جب جان پروفیشنل لائف میں آئے تو انہوں نے یوٹیوب پر اسلام کے متعلق ریسرچ کرنا شروع کر دی۔ انہوں نے ایسے بہت سے کرسچنز کو دیکھا جنہوں نے اپنا مذہب چھوڑ کر اسلام کو قبول کر لیا تھا۔ یہ سب دیکھنے کے بعد انہوں نے بھی اس مقدس مذہب کو اپنانے کا فیصلہ کر لیا۔ 2008 میں جب جان 23 سال کے تھے تو انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ اسلام قبول کرنے کے بعد انہوں نے سنگنگ کو بھی چھوڑ دیا اور مختلف بزنس سٹارٹ کر دیے۔ ان کا یوٹیوب پر ینگز مرکس نام کا ایک چینل بھی ہے جہاں یہ لوگوں کو اسلام کی دعوت دیتے ہیں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ جولیان ڈرولن، دوستو یہ جو شخص آپ دیکھ رہے ہیں ان کا نام جولیان ہے اور یہ ایک میوزیشین اور سنگر ہیں۔ ان کی عمر 40 سال ہے اور ان کا تعلق فرانس سے ہے۔ یہ پیدائشی طور پر ایک کرسچن تھے اور جب جولیان چھوٹے تھے تو ان کا دل چاہتا تھا کہ یہ ایک پادری بنے اور لوگوں کو عیسائیت کی ترغیب دیں، لیکن ان کے پیرنٹس انہیں بدھسٹ بنانا چاہتے تھے، سو انہوں نے چھوٹی عمر میں ہی میڈیٹیشن سٹارٹ کر دی تھی۔ جولیان کا کہنا ہے کہ جب یہ میچور ہوئے تو ان کے دماغ میں اپنے ریلیجن کو لے کر کئی ڈاؤٹس پیدا ہو گئے تھے۔ انہیں لگتا تھا کہ ان کی مذہب میں کچھ نہ کچھ کمی ہے اور یہ اپنی زندگی ٹھیک سے نہیں گزار رہے۔ ایون کہ انہوں نے اپنے ڈاؤٹس کو دور کرنے اور صحیح مذہب ڈھونڈنے کے لیے بہت سے ریلیجنز کی اسٹڈی کی تھی، لیکن انہیں اپنے سوالوں کا جواب نہیں مل سکا۔ ایک دن جولیان اسپین میں کسی کنسرٹ کے لیے گئے تھے۔ کنسرٹ ختم ہونے کے بعد ان کے دماغ میں ایک عجیب و غریب خیال آیا اور انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب یہ خدا کو تلاش کر کے ہی رہیں گے۔ یہ اسپین کے بارڈر پر چلے گئے اور وہاں سے انہوں نے مغرب کی طرف چلنا شروع کر دیا۔ یہ 30 دن تک پیدل سفر کرتے رہے اور انہوں نے 1000 کلومیٹر کا سفر طے کر لیا، لیکن انہیں ایسا کچھ بھی نہیں ملا جو انہیں کامل مذہب ڈھونڈنے میں مدد کر سکتا۔ آخرکار یہ ایک میٹنگ کے سلسلے میں ابو دھابی گئے اور جس ٹیکسی میں یہ بیٹھے تھے اس کا ڈرائیور ایک مسلمان تھا۔ انہوں نے اس ڈرائیور سے پوچھا کہ یہاں سب سے خوبصورت جگہ کون سی ہے تو اس نے مسجد کی طرف اشارہ کر دیا۔ جولیان اس مسجد میں چلے گئے اور وہاں پر اذان ہو رہی تھی۔ اذان کے الفاظ سن کر ان پر عجیب سی کیفیت طاری ہو گئی۔ ان کا کہنا تھا کہ انہیں اپنی پوری زندگی میں ایسا سکون کبھی نہیں ملا تھا جو اذان سن کر ملا تھا۔ ان کا دل گواہی دینے پر مجبور ہو گیا کہ یہی وہ سچا مذہب ہے جس کی انہیں تلاش تھی۔ آخرکار انہوں نے 2012 میں باقاعدہ طور پر اسلام قبول کر لیا اور الحمدللہ اب یہ اسلام کے دامن میں ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ موتا نیپولین، دوستو نیپولین ایک بہت ہی مشہور ہپ ہاپ سنگر تھے، لیکن ان کے اسلام قبول کرنے کی سٹوری بہت ہی ڈیفرنٹ اور انٹرسٹنگ ہے۔ موتا کے پیرنٹس پہلے کرسچنز تھے لیکن ان کی پیدائش سے پہلے وہ مسلمان ہو گئے تھے، لیکن جب موتا 3 سال کے ہوئے تو ان کے پیرنٹس کو امریکہ کی ایک آرگنائزیشن نے قتل کر دیا تھا۔ وہ اپنے پیرنٹس کے قتل ہونے کی وجہ تو نہیں جانتے تھے، لیکن ان کے دل میں اسلام اور مسلمانوں کے لیے شدید نفرت پیدا ہو گئی تھی۔ جیسے جیسے یہ بڑے ہوئے ان کی نفرت مزید بڑھتی گئی۔ 15 سال کی عمر میں انہوں نے لاس اینجلس میں ایک ہپ ہاپ گروپ جوائن کر لیا اور سنگنگ سٹارٹ کر دی۔ ایک دن یہ اپنے اسٹوڈیو میں ریکارڈنگ کر رہے تھے تو ان کے بھائی سے ان کی لڑائی ہو گئی۔ ان کے اسٹوڈیو میں ایک مسلمان شخص کام کرتا تھا، اس نے ان دونوں کی لڑائی ختم کروائی اور متا کو اپنے ساتھ مسجد آنے کی دعوت دی۔ متا نے پہلے تو منع کر دیا، لیکن جب اس شخص نے اصرار کیا تو انہوں نے مسجد جانے کی حامی بھر لی۔ متا کا کہنا تھا کہ وہ اسلام کو اتنا ناپسند کرتے تھے کہ انہوں نے اپنی جیب میں ایک لوڈڈ گن بھی رکھ لی تھی اور اپنے دوست کو بھی ساتھ لے لیا۔ لیکن جب وہ مسجد میں گئے تو انہیں وہاں ایک اور ہی دنیا نظر آئی۔ ان کا کہنا تھا کہ مسجد میں تمام عربی، اجمی، امریکن، پاکستانی اور انڈین ایک ہی صف میں کھڑی ہو کر نماز پڑھ رہے تھے اور ایک دوسرے کو بھائی بھائی کر کر بلا رہے تھے۔ متا یہ سب دیکھ کر شوق ہو گئے اور انہوں نے اسلام کو ڈیٹیل سے اسٹڈی کرنا شروع کر دیا۔ کچھ ہی عرصے میں یہ اسلام کی تعلیمات سے اتنے متاثر ہو گئے کہ انہوں نے اسلام قبول کر لیا اور حج کرنے کے لیے سعودی عرب پہنچ گئے۔ ان کا کہنا تھا کہ انہیں مکہ مکرمہ جا کر بہت ہی سکون ملا۔ آہستہ آہستہ ان کا اللہ تعالیٰ سے تعلق اتنا زیادہ ہو گیا کہ انہوں نے سنگنگ بھی چھوڑ دی اور اپنی فیملی کو لے کر پرماننٹلی سعودی عرب شفٹ ہو گئے۔ اب متا ایک
मोटिवेशनल स्पीकर हैं और इनका नाम शहबाज है।